البتہ یہ بتا دوں کہ ہم کروڑ رہے ہیں یا صرف تنہا رہے ہیں. اگر تنہا ہے تب بھی حق میرے ساتھ اور کروڑ رہے ہیں تب بھی حق ہمارے ساتھ. سمجھ رہے ہیں؟ اس لیے اس مذہب پر اور اس مسلک پر مضبوطی کے ساتھ قائم رہیں. اور باطل فرقوں سے جب حضور اور خود دین اسلام غربت کی حالت میں تھا اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کسی قسم کا سمجھوتا نہ کیا. جب وہ آئے یہ سمجھوتا لے کر کہ محمد تمہارے اعلان نبوت کے بعد باپ بیٹوں میں اختلاف ہو گیا, گھر گھر میں اختلاف چل رہا ہے, بیٹا ایمان لے آیا باپ کافر, باپ ایمان لے آیا بیٹا کافر. یہ خاندانی اختلاف, خاندان کے اختلاف, رشتہ داروں میں جو اختلاف ہے اس کو مٹا دیا جائے اور مل جل کر جیسا کہ زمانے میں نعرہ لگتا تھا اور کچھ سیکولر قسم کے لوگ عقیدے میں بھی سیکولر ہیں وہ لوگ کہتے ہیں ہاں یہ سب بات نہیں کرنی چاہیے. سمجھ رہے ہیں؟ اب اس قسم کی باتیں نہیں کرنی چاہیے. حالات کیسے ہو گئے ہیں, ماحول کیسا ہو گیا ہے. تو اس زمانے میں یہ پیشکش کی تھی کفار مکہ نے کہ آپس میں ٹوٹ رہے ہیں اس لیے سمجھوتا کر لیتے ہیں اس طور پر کہ نہ آپ ہمارے دین کو برا کہیں گے نہ ہم آپ کے دین کو برا کہیں گے اور نہ ہی آپ ہمارے طریقے عبادت کی مخالفت کیجیے نہ ہم آپ کے طریقے عبادت کی مخالفت کریں گے. اور مزید محبت بڑھانے کے لیے آپ کی عبادت کے طریقے کے مطابق کچھ وقت ہم عبادت کر لیں اور ہمارے عبادت کے طریقے کے مطابق کچھ دیر آپ عبادت کر لیں تاکہ محبت خوب بڑھے. جیسا کہ ابھی بھی لیا جاتا ہے کہ آپسی محبت بڑھانے کے لیے وہ کام کر کر اس سے ایمان کا جنازہ نکال دیا. یہ سب شیطان بچا کے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ پیشکش لے کر آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اللہ کے حکم کے بغیر کچھ نہیں بولتا کیونکہ میری شان قرآن میں بیان کی وما ینطق عن الہوا یہ محبوب اپنی خواہش سے نہیں بولتے ان ہوا الا وحی یوحا جو بولتے ہیں وحی بولتے ہیں نہیں نہیں یعنی اللہ کی وحی آتی ہے اس کے مطابق بولتے ہیں. تو اب جبرائیل علیہ آئے اور کہا قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما اعبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. یہ محبوب ان سے بتا دیجیے کہ کافروں کفر کی حالت میں رہتے ہوئے میں نہ تو اس کی عبادت کر سکتا ہوں جس کی تم کرتے ہو اور نہ ہی تم کفر کی حالت میں رہتے ہوئے اس کی عبادت کر سکتے ہو جس کی میں کرتا ہوں. لقوم دین رکنو ولی علی علی تمہارا دین تمہارے لیے اور میرا دین میرے لیے. بات سمجھ میں آئی؟ تو یہ دیکھیے اس زمانے ہی میں یہ بتا دیا گیا کہ حق اور باطل کا سمجھوتا نہیں. تو اس لیے جب اس زمانے میں نہیں ہوا تو آج بھی نہیں ہو سکتا. اس زمانے میں حالات بہت خراب تھے اس وقت حضور نے نہیں کیا تو پھر آج مسلمانوں اور سنیوں کو کہاں سے اجازت مل جائے گی کہ ان حالات کا بہانہ کر کے سمجھوتا کرنے کی بات. تو جو بتایا کہ آپ اپنے مسلک میں قائم رہیے, مضبوطی کے ساتھ آئیے, بس اسی کے ساتھ ساٹے رہیے, شادی بیاہ وغیرہ سب میں جو ہے پرہیز کیجیے.